اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك وترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. قال المؤلف والمحدث رحمه الله تعالى قال الإمام أحمد حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان الأسود بن قيس قال سمعت جندبا رضي الله تعالى أنه يقول اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلة أو ليلتين فأتت امرأة فقالت يا محمد صلى الله عليه وسلم ما أرى شيطانك نعوذ بالله إلا قد تركك فأنزل الله عز وجل والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن أبي حاتم وابن جرير من طرق عن الأسود بن قيس جندب وابن عبد الله البجلي ثم العلقي وفي رواية سفيان بن عيينة عن الأسود بن قيس سمع جندبا قال أبدى جبريل عليه السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال المشركون ودعا محمدا ربه صلى الله عليه وسلم أنزل الله تعالى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. تو اب سورۃ الضحیٰ کے بارے میں مفسر رحمۃ اللہ علیہ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں ارشاد فرماتے ہیں کہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل فرمائی ہے جو حضرت جندب فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ تکلیف ہوئی اشتکى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آپ کو کچھ تکلیف ہوئی بیماری ہوئی جس کی وجہ سے فلم یقم لیلۃ او لیلتین ایک رات یا دو راتیں جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو عبادت کے لیے تہجد کے لیے نہ اٹھ سکے. تو ابھی اب آپ حضرات آگے بیٹھے ہیں کتاب والے پیچھے بیٹھے ہیں کیا ہے اللہ کے بندے کچھ تو انسان کو سوچنا چاہیے. آپ کو زیادہ شوق ہے تو ان کو شوق نہیں جنہیں پڑھنا ہے جن کا سبق ہے بعد میں انشاءاللہ اللہ رحمت فرمائے گا ابھی 10-12 دن کے بعد تقریریں شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ پھر سب قریب بیٹھ جائیں. ابھی تو سبق ہے نا آپ اٹھ کے پیچھے جائیں بارہ یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے کہ آدمی جو کتاب پڑھنے والا ہے وہ پیچھے بیٹھا ہوا ہے اور سننے والا جو اس کے آگے بیٹھا ہوا ہے. طلاب کا حق جو ہے وہ زیادہ ہے آپ سامع ہیں وہ طالب ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ. بھائی کم از کم مسلمان حرم میں بیٹھنا بھی نہ سیکھیں تو اس کا کیا علاج ہے دنیا میں. کیا آواز پہنچتی ہے الحمدللہ جہاں نہیں پہنچتی الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور آدمی اللہ کے گھر میں بیٹھے ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ اور ہر حق والے کو حق دے کیونکہ یہ درس ہے سبق ہے اس میں طلباء کا حق زیادہ ہے سننے والوں کا حق ان کے بعد ہے. تو لہٰذا پہلے آپ طلباء کو جگہ دیں اس کے بعد آپ پیچھے بیٹھیں اور دعا کریں اللہ زیادہ ہمت اور قوت دے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ دین کی خدمت کر سکیں. تو فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ایک رات یا دو راتیں جو ہیں تہجد کے لیے نہ اٹھ سکے اور اسی میں بھی جیسے کہ آپ نے سورۃ المزمل میں پڑھا تھا تو بعض علماء کرام کی رائے مبارک یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نماز تہجد جو تھی وہ اسی طرح تھی جیسے فرض ہے لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہ بلکہ جمہور کی رائے یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی اور آپ کی امت پر بھی ابتدا میں صلاۃ تہجد کا وہی حکم تھا جو نماز فرض کا ہے. یعنی اس وقت یہ پانچ نمازیں فرض جو تھیں یہ نازل نہیں ہوئی تھی. سب سے پہلا حکم جو تھا وہ یہی تھا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا رات کو اٹھنے کا حکم تھا اور اس اٹھنے کے حکم میں بھی یہ حکم تھا کہ یا تو آپ دو حصے عبادت کریں اور ایک حصہ آرام کریں یا آدھی رات آرام کریں اور آدھی رات عبادت کریں.
یا دو حصے آرام کریں اور ایک حصہ عبادت کریں. پھر اللہ تبارک و تعالی نے مہربانی فرما دی کہ آخر سورت کے اندر جو آیت نازل ہوئی تھی جس میں اللہ نے فرمایا کہ علمان سیکون منکم مرضا، اللہ پاک نے اپنے بندوں پہ تخفیف فرما دی کہ کوئی بیمار ہوں گے، کوئی مسافر ہوں گے، کوئی مجاہد ہوں گے، تو ان کو رات کا جاگنا جو ہے بڑا مشکل ہو جائے گا، اور پھر رات کا حساب لگانا بھی مشکل ہو جائے گا کہ بھی چوتھا حصہ گزرا ہے یا تیسرا حصہ گزرا ہے. اس زمانے میں گھڑیاں تو نہیں تھی، ایک اندازہ تھا، اور وہ دین والے لوگ تھے، اسی ڈر کی وجہ سے ساری ساری رات جاگتے گزر جاتی. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ فقر او مات یسر منہوں، حضور پر آسانی ہو گئی کہ جتنا اللہ توفیق دے تہجد پڑھ لیا کرو، اور زیادہ آپ پوری رات جاگنا ہے، آدھی رات جاگنے والا حکم اللہ نے واپس دے. تو اب بھی جمہور کی رائے یہ ہو گئی کہ حضور کے لیے بھی یہ رعایت ہو گئی، لیکن حضور پاک نے ساری زندگی تہجد نہیں چھوڑی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی رات میں تہجد نہیں چھوڑی. تو لہذا ہر مسلمان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ تہجد کی نماز جو ہے وہ ادا کرے. اور یہ بھی قاعدہ ہے کہ جو شخص تہجد کا پابند ہو جائے گا وہ اللہ کے فرض کیسے چھوڑے گا. اور یہ بھی قاعدہ ہے کہ وہ رحمت کی گھڑی ہوتی ہے اور وہ وقت اجابہ ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نزول اجلال فرماتے ہیں آسمان دنیا پر، اور اس میں فرماتے ہیں کہ ہے کوئی مجھ سے بخشش مانگنے والا جس کی میں بخشش کروں، ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا جس کو میں رزق بڑھا دوں، ہے کوئی مجھ سے اپنی رحمتیں مانگنے والا میں ان پر رحمتیں کروں. تو وہ بڑی رحمت کا وقت ہوتا ہے، اور تہجد کا افضل وقت جو ہے وہ آخری رات کا حصہ، یعنی آخری رات کے حصے میں آدمی تہجد ادا کرے. اور افضل یہ ہوتا ہے کہ نماز وتر بھی نہ پڑھے، یعنی تہجد پڑھنے کے بعد آخر کے اندر وتر پڑھے، اور وتر جب ختم ہوں تو گویا وہ وقت ختم اور اذان ہو جائے. وہ سب سے بہتر وقت ہے تہجد پڑھنے کا. اور تہجد کے لیے یہ پابندی کوئی نہیں ہے، افضل یہ ہے کہ آدمی 8 رکعت پڑھے اور 4 4 رکعتیں کر کے ادا کرے. لیکن اگر کوئی 8 نہ پڑھ سکے، صرف 4 رکعت بھی پڑھ دے تو الحمدللہ. اگر کسی کو 4 رکعت پڑھنے کی توفیق بھی نہ ہو، 2 رکعت بھی پڑھ لے تو وہ بھی تہجد شمار ہو. اور اسی طرح اگر آپ کو رات کو اٹھنے کا یقین نہ ہو، تو آپ سونے سے پہلے کھانا وانا کھا کے جب فارغ ہو جائیں، وضو کر کے اگر آپ 4 رکعت پڑھ لیں تو وہ بھی تہجد شمار ہو جائے. اور اگر کسی کو اس وقت بھی سستی ہوتی ہو، تو جب عشاء کی نماز آپ پڑھ لیتے ہیں تو آپ نفل وغیرہ پڑھ کے اس وقت بھی پڑھ لیں تو یہ بھی تہجد شمار ہو جاتی. اس لیے بہرحال آدمی کو، کیونکہ تہجد کا معنی ہوتا ہے نیند کا چھوڑنا، تو یہ ضروری نہیں کہ پہلے آدمی نیند کرے پھر تہجد پڑھے. جو وقت اللہ نے نیند کے لیے بنایا ہے، جب اس کو چھوڑ کے وہ نماز پڑھ رہا ہے تو گویا وہ تہجد ادا کر رہا ہے، لیکن اس کا افضل ترین وقت جو ہے وہ آخری حصہ رات ہے. جیسے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، یہاں پر تو باقاعدہ تہجد کی اذان ہوتی ہے، تاکہ آدمیوں کو 1 گھنٹہ اذان سے پہلے تہجد کی اذان ہو جاتی ہے، تاکہ آدمی اٹھے اور آدمی وضو کرے اور تیار ہو کر تہجد پڑھے. اور جن لوگوں کو اٹھنے کا یقین نہ ہو، ان کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ عشاء کی نماز کے بعد وتر پڑھ لیں، تاکہ ان کے وتر جو ہیں وہ نہ رہ جائیں. وہ بعض ائمہ کے نزدیک سنت ہیں، لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وتر جو ہیں وہ واجب ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ بعض ائمہ کے نزدیک واجب کی اصطلاح ہی نہیں ہے، ان کے نزدیک یا فرض ہے یا سنت ہے، لیکن امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک فرض اور سنت کے درمیان ایک اصطلاح ہے واجب کی، تو ان کے نزدیک وتر جو ہیں وہ واجب ہیں. تو جس آدمی کو رات کو جاگنے کا یقین نہ ہو، تو ایسا نہ ہو کہ پھر اس کے وتر رہ جائیں، اس کو چاہیے کہ وہ عشاء کی نماز کے بعد جو ہے وتر ادا کر لیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی تکلیف کی باعث جو ہے آپ نہ اٹھ سکے، اور آپ نے رات کو نماز نہ پڑھی، 1 رات یا 2 راتیں. تو جب ایسا ہوا تو وائی میں تاخیر ہو گئی، وائی آنا جو تھا وہ رک گیا. اور فرماتی ہیں صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کہ ایک عورت تھی، ویسے دوسری روایات میں اس کا نام آیا ہے، اس روایت میں نام نہیں آیا. اس حدیث مبارک میں جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر ائمہ محدثین نے روایت فرمائی ہے، اس میں تو لفظ یہی ہے، فاتت امرأۃ، ایک عورت آئی،
اور اس نے آ کر یہ توہین آمیز اور یہ نازیبا کلمات جو تھے اپنی زبان پر کہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان. لیکن بعض روایات سے یہ ملتا ہے کہ یہ ام جمیل تھی ابی لہب کی بیوی، کیونکہ ابی لہب کی بیوی جو ہے بڑی بدزبان تھی اور بڑی گستاخ تھی، اور سب سے بڑی عداوت تھی اس کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. وہ بدبخت آئی اور اس نے آ کے کہا کہ قطرک شیطانو کا، نعوذ باللہ، وہ جو شیطان تمہارے پاس آتا تھا اس نے آنا چھوڑ دیا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اللہ تبارک و تعالی ایسی الفاظ سے بچائے. اس کا اشارہ تھا یعنی جو فرشتہ آتا تھا، حالانکہ اللہ کا فرشتہ اترتا ہے، اس بدبخت نے جبریل علیہ السلام کی شان میں بھی ایسا لفظ کہا، اور یہ لفظ حضور کی شان میں اس سے زیادہ گستاخی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بعد جو تھیں یہ صورتیں نازل فرمائیں. اور اسی طرح مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ ایک اور روایت ہے جو سفیان ابن عیینہ کی واسطے سے ہے، اس کے اندر بھی آتا ہے، فرماتے ہیں سمع جندبن، انہوں نے سنا اور روایت کی کہ اب تا جبریل علی رسول اللہ، جبریل علیہ السلام کے آنے میں دیر ہو گئی، وائی مؤخر ہو گئی، تو مشرکون جو تھے مکے کے کافر اور مشرک کہنے لگے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے رب نے چھوڑ دیا، اور اللہ تبارک و تعالی جس اللہ کی وہ دعوت دیتے ہیں توحید کی، معلوم ہوتا ہے کہ وہ خدا محمد مصطفیٰ پہ ناراض ہو گئے. تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورت نازل فرمائی کہ وضحا واللیل اذا سجا، مجھے قسم ہے چڑھتے ہوئے دن کی، اور مجھے قسم ہے رات کی جب وہ ڈھانپ لیتی ہے، ما ودعک ربک وما قلا، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ تجھ سے ناراض ہے، نہ تجھ سے بغض کرتا ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں وقال ابن ابیات مددنا ابو سعید الاشج وعمر ابن عبداللہ الاودی قال حدثنا ابو اسامہ قال حدثني سفیان قال حدثني انس بن قیس انه سمع جندبا يقول اما رسول الله صلى الله عليه وسلم في اصبعه فقال هل انت الا اصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي قال فما كذا ليلتين او ثلاث لا يقوم فقال له امراه ما ارى شيطانك الا قد تركك فنزلت والضعى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى فالسياق لابي سعيد قيل ان هذه المراه هي ام جميل امراه ابي لهب وذكر ان الناس عليه السلام سميت وقول هذا الكلام الذي اتفق انه موزون ثابت في الصحيحين ولكن الغريب ها هنا جعله سببا لتركه القيام ونزول هذه السوره. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی مبارک پہ پتھر لگا، پتھر لگنے سے آپ کی انگلی جو تھی وہ زخمی ہو گئی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت الا اصبع دمیتی، کہ تم بھی ایک انگلی ہو، زخمی ہو گئی، اللہ کے راستے میں تمہیں بھی جو کچھ ملنا تھا وہ مل گیا. تو اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے ہیں کہ دو راتیں یا تین راتیں گزری کہ آپ تہجد کے لیے بھی نہ اٹھے، تو اس بدبخت عورت نے آ کر کہا کہ وہ جو آپ کے پاس آتا تھا معلوم ہوتا ہے آپ کو چھوڑ گیا ہے. تو اللہ نے یہ قرآن پاک میں آیت نازل فرمائی. ابو مسلم فرماتے ہیں کہ یہ سیاق جو ہے یہ ابھی سعید کا ہے، اور بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے قیلا، یعنی قول تو ہے لیکن مرجو ہے، کہ ان هذه المرأة امرأة ابی لہب، کہ یہ عورت جو تھی جس نے آ کر یہ گستاخانہ لفظ کہے وہ ابی لہب کی بیوی ام جمیل تھی. اور فرماتی ہیں کہ آپ کی انگلی مبارک جو ہے اس میں تو کوئی شبہ نہیں کہ وہ زخمی ہوئی، لیکن مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ عجیب بات ہے، بھئی انگلی کے زخمی ہونے کا واقعہ تو بعد کا ہے، اور یہ قصہ جو ہے جبریل علیہ السلام کے متاخر ہونے کا یہ واقعہ علیحدہ ہے، لیکن بعد راویوں نے دونوں قصوں کو جو ہے وہ اکٹھا کر دیا، حالانکہ وہ بات جو ہے الگ ہے. اور اسی سے یہ بات بھی سمجھ لیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ کلمات فرمائے ہیں کہ هل انت الا اصبع دمیتی وفی سبیل اللہ ما لقیتی، یہ شعر نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے کبھی شعر نہیں فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم شاعر نہیں تھے، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں نبوت و رسالت سے سرفراز فرمایا ہے. شعر کہنا جو ہے یہ علیحدہ بات ہے، اور ایک کلام موزون یعنی ہم وزن کلام کہنا جو ہے وہ علیحدہ بات ہے. جیسے قرآن کے اندر بھی آپ دیکھیں کتنی ہم وزن کلام ہے اللہ کا، وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى، اسی طرح الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان، اسی طرح کئی آیات مبارک ہیں. یہ شعر نہیں ہوتا، شعر جو وہ ہوتا ہے کہ شاعر اپنے ضرورت شعر کے لیے قافیے کا اور ردیف کا اور الفاظ کا
بڑا یعنی جستجو سے جوڑ جوڑ کے تلاش کر کر کے اپنی کلام کو بناتا ہے. اور کلام موزون یہ ہوتا ہے کہ ایک فصیح اللسان بلیغ انسان جو ہے اس کی زبان سے کلام جاری ہوتی ہے، کلام بھی باوزن ہے اور بلا تکلف وہ کہہ رہا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا فصیح کون ہوگا دنیا؟ یعنی آپ اسی سے اندازہ لگائیں کہ سیدنا ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دفعہ حضور کی خدمت میں عرض کیا، کہنے لگا حضور آپ کبھی کبھی ایسا عربی کا لفظ بولتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتا. حالانکہ ابی بکر بھی عربی ہے، سیدنا ابی بکر بھی کرشی ہیں، قریشی ہیں، عربی ہیں، مکے کے پیدا ہونے والے ہیں، اور زبان عرب عرب ہی ان کی مادری زبان ہے. لیکن نے کہا حضور آپ ایسے ایسے الفاظ مبارک بولتے ہیں کہ کبھی کبھی تو ہمیں بھی سمجھ نہیں آتے، ان کا ترجمہ ہمیں بھی معلوم نہیں ہوتا. تو حضور مسکرائے اور فرمایا ابو بکر پھر ایسا کیوں نہ ہو کہ میں بنو ہاشم کے گھرانے میں پیدا ہوا ہوں اور میں نے بنو سعد کے گھرانے میں دودھ پیا ہے. تو جب اتنے بڑے بڑے فصیح قبائل کا میں نے صحبت حاصل کی ہے تو میری زبان میں فساد نہیں آئے گی تو کہاں آئے گی؟ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کلام موزون ہے، یہ شعر نہیں ہے. اور دوسرا یہ دو واقعے علیحدہ علیحدہ ہیں، اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ حضور کی انگلی مبارک جو ہے وہ زخمی ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلام بھی فرمایا، لیکن ان کو ملا دینا جو ہے یہ عجیب ہے. فرماتے ہیں اما رواه ابن جریر حدثنا ابن ابی الشوارب قال حدثنا عبد الواحد بن زیاد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد ان خدیجة رضی اللہ تعالی عنہا قالت قالت للنبي صلى الله عليه وسلم ما رأى ربك الا قد قلق فانزل الله والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وقال ايضا حدثنا ابو قريب قال حدثنا وكيع بن شهاب بن عروة النبي قال ابتاع جبريل والنبي صلى الله عليه وسلم وجد حجرا شديدا فقالت خديجة إني أرى ربك قد كلاك مما نرى من جدرك قال فنزلت والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى إلى آخر من حديث المرسل من هذين الوجهين ولعل ذكر خديجة رضي الله تعالى عنها ليس محفوظا أو قالت ولا وجدت أصوبة أصوبة والله تعالى عالم. عباد مفسرین رحمت اللہ علیہ نے ایک روایت یہ بھی نقل کی ہے عبداللہ بن شداد سے کہ ان خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی آنے میں دیر ہو گئی تو بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ شاید یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب آپ پہ ناراض ہیں کہ وحی نہیں آئی. اور ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وحی نہ آنے کی بنا پر بڑے سخت اداس اور پریشان تھے. تو بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کا رب آپ پہ ناراض ہیں کیوں آپ اتنے پریشان ہیں اور وحی پھر بھی نہیں آ رہی. لیکن مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں دونوں روایتیں مرسل ہیں. یہاں یہ ہو سکتا ہے کہ بی بی صاحبہ نے علی سبیل التاسف اور تحزن، کیونکہ ایک تو ہے نا طنز کرنا اور ایک ہے افسوس کرنا. ایک دشمن طنز کرتا ہے کہ جی واہ ہی نہیں آئی اور واہ ہی نہیں آئی اور واہ ہی نہیں آئی اور اللہ نے چھوڑ دیا ہے، یہ تو دشمن کا کام ہے. اور جو خیر کا ہوتا ہے وہ کہتا ہے پتہ نہیں حضور دیر بڑی ہو گئی واہ آنے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا رب آپ پر ناراض ہو چکے ہو. اس لیے یہ تو ممکن ہے، ورنہ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایسی بات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بات بطور اعتراض کرے. بلکہ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ تو اتنی شان والی بی بی ہیں جو محسن اسلام ہیں، حتیٰ کہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ وارضہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بڑا علم بڑی شان عطا فرمائی. اور بی بی خدیجہ فرماتی تھی ما غرت علی احد کما غرت علی خدیجہ، میں نے آج تک حضور کی کسی بیوی پہ اتنی غیرت نہیں کھائی جتنی میں بی بی خدیجہ پہ غیرت کھاتی. کیونکہ عورتوں کے اندر غیرت تو ہوتی ہے. تو صحابہ نے پوچھا اور بی بیوں نے پوچھا، انہوں نے کہا بی بی عائشہ عجیب بات ہے، تمہیں بی بی خدیجہ سے غیرت کھانے کا اور غصہ کرنے کا کیا حق ہے؟ بی بی خدیجہ مکے میں فوت ہو گئی اور آپ کی تو شادی بھی مدینے میں ہوئی. بی بی عائشہ صدیقہ کی شادی جو ہے وہ ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں ہوئی، اور بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنی زندگی مبارک پوری کر کے مکہ میں فوت ہو گئی، تو ان پر کیا غیرت تھی؟ تو بی بی عائشہ نے کہا وجہ یہ ہے کہ میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے کراہا، حضور اکثر اوقات فرماتے تھے کہ ہاکدہ قالت خدیجہ
وهكذا فعلت خدیجہ. ہر وقت چونکہ بی بی خدیجہ کو یاد کرتے تھے تو مجھے غیرت آتا، یعنی اتنی یاد کرتے تھے کہ آپ ہر بات میں بی بی خدیجہ کا ذکر لے آتے. اور فرمایا کہ جب حضور کے گھر میں کوئی چیز آتی آپ فرماتے بی بی خدیجہ کی سہیلیوں کے گھر میں ہدیہ بھیجو. اتنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بی بی خدیجہ کا احساس تھا. حتیٰ کہ ایک دفعہ بی بی عائشہ نے حجت کی، حجت کر کے حضور کے سامنے ناز میں کہہ بیٹھی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بی بی خدیجہ کو بڑے یاد کرتے. بی بی خدیجہ ایک بوڑھی عورت تھی قریش کی، آپ سے شادی ہوئی، فوت ہو گئی، بات ختم ہو گئی. آپ ہر وقت جو بی بی خدیجہ کو یاد فرماتے ہیں کہ ہاکذا قالت خدیجہ، ہاکذا عملت خدیجہ، وہاکذا فعلت خدیجہ، ہر وقت بی بی خدیجہ کو آپ یاد کرتے ہیں. وہ تو ایک بوڑھی عورت تھی، 40 سال اس کی عمر تھی جب آپ کی شادی میں آئی، اور پھر وہ وفات بھی ہو گئی ان کی، اتنی یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہو گئے. آپ نے فرمایا عائشہ تم کیا کہہ رہی ہو، تم لوگ تو اس وقت میرے گھر میں آئے ہو جب اسلام طاقت پکڑ چکا تھا، اور خدیجہ نے اس وقت میرا ساتھ نبھایا ہے کہ اللہ کے سوا مکے میں میرا کوئی معاون نہیں. تو آپ نے فرمایا تم کہتے ہو میں خدیجہ کو کیسے یاد کروں، خدیجہ نے تو میرا ساتھ اس زمانے میں دیا ہے، اس وقت میرا ساتھ دیا ہے، اپنا تن، اپنی جان، اپنا مال، اپنی دولت، سب کچھ قربان کر دی ہے کہ جب اللہ کے سوا محمد عربی کا کوئی نہیں، تو اس کے احسانات کو میں کیسے بھول سکتا. اس لیے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایسی توقع کرنا کہ وہ حضور کے بارے میں ایسا لفظ کہے، یہ امکان بھی نہیں ہو سکتا. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے بطور تحزن، بطور تأسف، بطور حزن یہ بات کی ہو کہ حضور اتنی دیر ہو گئی، خدا جانے کیا بات ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا رب آپ پہ ناراض ہو گئے. ورنہ بی بی خدیجہ جب سب سے پہلے وحی اتری ہے تو حضور سیدھے بی بی خدیجہ کے گھر میں آئے، اور حضور گھبرا رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن مبارک کانپ رہا ہے، اور آپ نے فرمایا زملونی زملونی، میرے اوپر کپڑا ڈالو، میرے اوپر کپڑا ڈالو. اور حضور نے فرمایا خدیجہ عجیب بات ہے، میں غار میں بیٹھا تھا اور ایسے اوپر سے کوئی خوبصورت آدمی آ گیا، اور اس نے آ کر مجھے یہ کہا. بی بی خدیجہ نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ حضور بالکل نہ گھبرائیں. کہا کلا، کہا ہرگز ایسی کوئی گھبرانے والی بات نہیں، لا یخزیک اللہ ابدا، تیرا رب تجھے کبھی رسوا نہیں کرے گا. آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ نقل تصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ یتیموں کی رکھوالی کرتے ہیں، آپ بیواؤں کی خبرگیری کرتے ہیں، آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں، آپ کو تو اللہ نے بڑے اخلاق عظیمہ سے نوازا ہے، آپ کیوں گھبرا رہے ہیں؟ آپ آرام کریں، کوئی ایسی گھبرانے والی بات نہیں ہے. ہم چلتے ہیں ورقہ ابن نوفل کے پاس، ابھی جا کر تسلی کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیا واقعہ ہے. تو بی بی خدیجہ لے کے ورقہ ابن نوفل کے پاس گئیں، تو جب واقعہ سنایا تو ورقہ ابن نوفل نے کہا ابشری یا خدیجہ، خدیجہ تجھے مبارک ہو، محمد مدنی اللہ کا نبی ہے، آپ کے اوپر جو اترا ہے یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ پہ اترتا تھا، یہ وہی اللہ کا فرشتہ ہے جو پہلے انبیاء پہ اترا ہے. اور ورقہ ابن نوفل نے کہا کہ کاش میں اس وقت پتہ نہیں زندہ نہیں ہوں گا، مکے والے حضور کو بڑا ستائیں گے، آپ کو تکلیفیں پہنچائیں گے، کاش اگر میں اس وقت ہوتا تو میں حضور کا دست و بازو بن کے کھڑا ہوتا، اور آپ کی امداد میں میں سب سے پہلے قربانی دینے والا بنتا. اور اس کے بعد ورقہ ابن نوفل نے کہا کہ ایک وقت آئے گا کہ مکے والے آپ کو مکے سے بھی نکال دیں گے. اب حضور کو غصہ آ گیا، فرمایا اب مخرجی یہ ہوں کہ مکے والے مجھے نکالیں گے، کیوں لوگ کسی کو نکالتے ہیں جب نعوذ باللہ اس کا اخلاق خراب ہو، تو محلے سے نکال دیتے ہیں، شہر سے نکال دیتے ہیں، مجھے کیوں نکالیں گے آخر؟ تو ورقہ ابن نوفل نے کہا حضور آپ نہ گھبرائیں، یہ اللہ کی سنت ہے، نبیوں کو نکلنا پڑتا ہے، اللہ کے نبی اللہ کے رسول جب توحید کا اعلان کرتے ہیں تو پھر ان کو وطن بھی چھوڑنے پڑتے ہیں، ان کو ہجرتیں بھی کرنی پڑتی ہیں، ان کو تکلیفیں بھی برداشت کرنی پڑتی ہیں. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ نے بھی وضاحت فرما دی، کہتی ہیں کہ یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ اگر یہ روایات ہیں مرسل، لیکن اگر صحیح بھی ہوں تو ما قالت خدیجت الا کالتأسف والتحزن، کہ انہوں نے بطور ہمدردی اور بطور غم کے شاید یہ بات کہہ دی ہو. وقد ذکر بعض السلف من ابن اسحاق ان سورة الذي اوحى جبريل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم هي تدار في سورة الذي خلقه الله وليا ودنا اليه وتدلى منحبتا عليه وهو بالابدى فاوحى الى عبده ما اوحى قال قال له هذه السورة
والضحى والليل اذا سجى. ابو بصر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعد اسلاف نے ابن اسحاق سے یہ بات بھی نقل کی ہے کہ اصل میں قصہ یہ تھا کہ ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خواہش اپنی تمنا ظاہر کی کہ جبرائیل علیہ السلام سے کہ جبرائیل تم مجھے اپنی اصلی شکل میں جو تمہاری صورت ہے جس میں اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے, ورنہ جبریل تو آتے ہیں انسان کی شکل میں حضور کی خدمت میں, آپ نے فرمایا نہیں تم اپنی کبھی اصلی صورت تو مجھے دکھلاؤ. تو جبریل علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی اصلی صورت میں حاضر ہوں گا. تو یہ ابتا, اب یہ مشہور جگہ ہے, ابتا روڈ ہے, شارع ہے, سڑک ہے, بڑی مشہور ترین راستہ ہے. تو اسی مقام پہ آئے تو جبریل علیہ السلام اپنی اصلی شکل میں آئے, اصلی شکل میں جب آئے تو حضور کی جب نظر پڑی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو گئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے غشی کا دورہ پڑ گیا, کیونکہ جبریل علیہ السلام کو اس کی اصلی شکل میں حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک کسی نبی نے نہیں دیکھا, صرف اگر دیکھا ہے تو حضرت محمد مصطفیٰ نے دیکھا صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اور ہمارے آقا نے ان کو زمین پر بھی دیکھا ہے, اور جنت میں جب معراج کی رات تشریف لے گئے تو عند سدرۃ المنتہا وہاں بھی آپ نے دیکھا جبریل علیہ السلام کو اس کی اصلی شکل, اس کی اصلی صورت کے اندر دیکھا ہے. جو سورت النجم کے بارے میں آیات مبارک آتی ہیں تو جب حضور نے دیکھا فاغمی علی رسول اللہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ بے ہوشی کا دورہ ہوا, حضور زمین پر بیٹھ گئے. تو جبریل علیہ السلام جو قرآن پاک میں ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, یہ جو قرآن پاک میں ہیں جو ہمارے بعض مولوی بیچارے اللہ معاف فرمائے غلطی سے کہتے ہیں کہ اللہ کے مراد ہے کہ اللہ نبی اللہ سے مل گیا مل گیا مل گیا اتنا مل گیا کہ کعب قوسین او ادنا. اور اس کے بعد جناب اور جب اللہ معاف فرمائے اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے وہ اپنی طرف سے تعریف کرتے ہیں کہ حضور جب معراج پہ گئے سات آسمانوں پہ گئے پھر سدرۃ المنتہا پہ گئے, اللہ نے فرمایا اور قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ, اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ تم جوتا پہن کے عرش پہ آ جاؤ. پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے مسئلے نکالے ہیں, اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے. یعنی آپ مسجد میں جوتا نہیں پہنتے اور حضور عرش پہ جوتا پہن کے تشریف لے گئے, سوچتے بھی نہیں ہیں کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں اور زبان سے کیا باتیں کر رہے ہیں. اور اس کے بعد کہتے ہیں جناب حضور عرش پہ چلے گئے تو اللہ نے فرمایا اور قریب ہو جاؤ اور قریب ہو جاؤ. تو جب ملے تو کہتے ہیں جبریل نے جو دیکھا تو اوپر بھی آپ تھے اور نیچے بھی آپ تھے, یعنی جب عرش پہ پہنچا تو خدا تھا اور جب نیچے اترا تو محمد مصطفیٰ تھا. اور اس کو کہتے ہیں کہ ہم حضور کی شان بیان کر رہے ہیں کہ جو مستوی تھا عرش پر خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر, اور لوگ جناب صلات کے نعرے لگا رہے ہوتے. اور یہ پتہ نہیں کہ یہ سب سے بڑی توہین کر رہے ہیں کہ جب نبی خدا ہو جائے, ایمان سے کہو اللہ کے کعبے میں ہو پھر معراج کیا ہے؟ نہیں, آپ خدا کے کعبے میں ہیں, اللہ نے آپ کو عقل دیا ہے, دماغ میں وہ بھوسا تو نہیں بھرا ہوا نا, اللہ نے ہمیں انسان بنایا ہے, اللہ نے ہمیں عقل بھی دیا ہے. آپ ذرا چھوڑے مسائل کو, عقل سے خدا کے کعبے میں باوضو کھڑے ہیں, اگر وہی پیغمبر مدینے میں لباس بشری پہن کر آ کے اپنے آپ کو مصطفیٰ کہلاتا ہے حالانکہ اندر میں خود خدا ہے, عرش پہ جا کے خدا بن جاتا ہے, تو پھر قرآن میں جو معراج کا واقعہ ہے کہ اللہ نے بلایا نبی کو لے گئے, بلانے والا اور تھا جانے والا اور تھا, لے کے جانے والے فرشتے تھے, پھر نعوذ باللہ یہ تو سارا ڈرامہ اور فسانہ بن گیا کہ اوپر بھی آپ تھا نیچے بھی آپ تھا, معراج کا کیا معنی ہوا؟ پھر معراج کس کو ہوئے؟ خدا نے اپنے معراج کے لیے یہ سارا فسانہ لکھا ہے قرآن میں. تو جن کا یہ ایمان ہو اور یہ عقید, اور ایک بات یاد رکھو, اور اگر خدا ہے نیچے بھی اتر آیا اوپر بھی چلا گیا تو مشکل کیا ہو گئی؟ یا اس میں شان کون سی بن گئی؟ شان تو تب ہے کہ آمنہ کا لال ہو, عبداللہ کا بیٹا ہو, عبد المطلب کا پوتا ہو, ابی طالب کا بھتیجا ہو, محمد ابن عبد اللہ ہو, کملی والا ہو اور پھر آسمانوں پہ جائے. شان تو تب بنے گی نا, شان تو تب بنے گی اور معراج تب بنے گا جب ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو
جب یہ مانیں گے ہم کہ آپ بشر ہیں، سید البشر ہیں، ابن عبداللہ ہیں، آمنہ کے لال ہیں، عبد المطلب کے پوتے ہیں، حسن حسین کے نانا ہیں، فاطمہ الزہرا ام کلثوم رقیہ زینب کے ابا ہیں، عائشہ کے شوہر ہیں، خدیجہ کے شوہر ہیں، مکے میں پیدا ہوئے، مکے میں زندگی گزاری، اللہ نے اونچا کیا تو آسمانوں پہ بلا لیا کہ سارے فرشتے ہاتھ باندھے انتظار میں کھڑے ہیں کہ محمد مدنی آ رہے ہیں. معراج تب بنے گا جب محمد عربی کو محمد مانو گے، معراج تب بنے گا جب مصطفیٰ کو مصطفیٰ مانو گے، خدا کو خدا مانو گے، جبریل کو جبریل مانو گے. اگر تم نے نبی کو خدا بنا دیا، خدا کو نبی بنا دیا، معراج نہ ہوا پھر تو نعوذ باللہ ڈرامہ ہو گیا، افسانہ ہو گیا. پھر تم یہودیوں کو، نصرانیوں کو، کافروں کو، ہندوؤں کو کیا بتاؤ گے کہ قرآن کہتا ہے اسرا بعبدہ، ہم نے اپنے بندے کو معراج کرائی، ہم نے اپنے بندے کو سیر کرائی، اور تم کہتے ہو وہ بندہ خود خدا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ ان کو بھی ہدایت دے. ان کا ارادہ بھی بیچاروں کا شان بیان کرنے کا ہے، لیکن شان ایسا بیان کرتے ہیں کہ ایمان ہی ختم ہو جائے. یہ شان نہیں ہوتا، یہ لوگوں کے ایمان پہ ڈاکہ ہوتا ہے. اور قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، میرے پاک نبی نے فرما دیا، فرمایا خبردار لا تترونی، مجھے ایسا نہ بڑھانا جیسے نصارہ بھٹک گئے کہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا بنا بیٹھے. فرمایا خبردار، انہیں نصرانیوں نے عیسیٰ کی شان بڑھا کے خدا کا بیٹا بنا دیا، یہودیوں نے حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا بنا دیا، مکے والوں نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا دیا. کہیں ایسا نہ ہو. وجہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو خبر دے دی تھی کہ میرا مدنی پہلی امتوں نے تو بیٹا بنایا ہے، تیری امت تو خود خدا بنا دے گی. ورنہ 1400 سال پہلے حضور کو ایسی بات فرمانے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ نے فرمایا لا تترونی کما اترتن نصارا عیسی ابن مریم، مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے کہ یہودیوں نے اور نصرانیوں نے عیسیٰ کو بڑھایا ہے. انما انا عبداللہ ورسولو، میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ شان وہی ہوتی ہے جو قرآن و حدیث کے مطابق. تو بی بی خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ تو محسن اسلام ہیں. اور اس کے بعد فرماتی ہیں کہ جب حضور نے جبریل کو دیکھا تو آپ پر بے ہوشی ہوئی، تو جبریل اب جناب جلدی جلدی نیچے، ثم دنا فتدلا، اب جبریل نیچے آئے، جلدی جلدی آئے اور آ کر حضور کو اٹھایا اور سینے سے لگایا، اتنی قریب ہو گئے کہ فکان قاب قوسین او ادنا، کیونکہ جبریل نے سینے سے لگا لیا اور کہا یا رسول اللہ انت رسول اللہ وانا جبرائیل، آپ اللہ کے رسول ہیں، میں تو جبریل ہوں، آپ کیوں ڈر گئے؟ حضور نے فرمایا جبریل یہ تو قد سد الافق، یہ سارا آسمان جو ہے تیرے پروں سے بھر گیا. بھائی تیرے کتنے پر؟ انہوں نے کہا حضور اللہ نے مجھے 600 پر دیے، تو میں نے جب پر کھولے، حضور فرما دے میں نے جو دیکھا تھی پوری زمین سے آسمان تک یہ افق جو ہے سارا جبریل کے پروں سے بھر گیا. اور حضور نے فرمایا جبریل کوئی ایسا فرشتہ بھی ہے جو تجھ سے بھی بڑا ہو؟ تو جبریل نے کہا حضور میرے تو 600 پر ہیں، اللہ کے تو ایسے فرشتے ہیں جن کے 5000 پر ہیں، یہ تو صرف 600 پر ہیں میرے تو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی. اور اس کے بعد وہ فرماتے ہیں فاوہا الی عبدہ ما اوہا، اس وقت جو اللہ نے وحی کی اپنے بندے کی طرف، وہ کہتے ہیں وہ وحی یہی تھی. والضحا واللیل اذا سجا، یعنی یہ سورت مبارک تھی. بعض علماء کرام نے اور بعض اسلاف سلف صالحین نے یہ آیت مبارک جو ہے یہ بھی لکھی ہے اس قول کے اندر کہ اس جو قرآن میں جو آیا ہے کہ فاوہا، اللہ نے وحی فرمائی، وہ وحی کیا تھی؟ انہوں نے کہا وہ سورت والضحا تھی. فرماتے ہیں قال لو فی قال قال وادی سورہ قال لو فی نبی باسر رضی اللہ تعالیٰ لما نظر علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القرآن ابدا انو جبریل ایاما فتغیر بذالک فقال المشرکون ودعو ربه وقلاه وانزل اللہ تبارک و تعالی ما ودعک ربک وما قلا وعذا قسم تعالی بالزہا وما جعل فیہ من الضیاء واللیل اذا سجى ساکن فأظلم وأدراهما. آپ فرماتی ہیں کہ جناب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب حضور پاک پہ قرآن نازل ہوا، یعنی جب وحی آنی شروع ہو گئی، وحی آنے کے بعد پھر رک گئی، جبریل علیہ السلام کو آنے میں دیر ہو گئی،
اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ملے تو جبریل نازل ہو. مشرکین مکہ نے نعوذ باللہ دشمنی میں کہنا شروع کر دیا کہ محمد مصطفیٰ کو اس کے رب نے چھوڑ دیا ہے، اس کے خدا نے چھوڑ دیا. اللہ پاک نے یہ آیت نازل فرمائی، ما ودعک ربک وما قلا، میرا مدنی پاک آپ غمگین نہ ہوں، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ تجھ سے تیرا رب ناراض ہے. اب جناب اسی میں اندازہ کریں کہ حالانکہ کلام تو اللہ کا ہے نا، لیکن خطاب جبریل علیہ السلام کی طرف سے کیا جا رہا ہے، کیونکہ حضور کو جبریل کا انتظار تھا نا. تو اللہ نے فرمایا کہ ہم کلام آپ نہ اتاریں گے لیکن جبریل سے آپ کو خطاب کرائیں تاکہ آپ کی دونوں تمنائیں پوری ہو جائیں، جبریل کے ساتھ لقا بھی ہو جائے اور میرا کلام بھی آ جائے. اس لیے فرمایا ما ودعک ربک وما قلا، فرماتے ہیں وہذا قسم من وہذا قسم منہ تعالی، اللہ پاک نے قسم کھائی، ایک قسم کھائی والضحا کہ مجھے قسم ہے چڑھتے ہوئے دن کی، اور ایک قسم کھائی واللیل اذا سجا اذا سکن واظلم، جب رات پر سکون ہو جاتی ہے اور اس کا اندھیرا جو ہے وہ پورے کا پورا چھا جاتا ہے. قالہ مجاہد وقتادہ وضحاک وزید وغیرہم وذلک دلیل ظاہر علی قدرت خالق ھذا وھذا کما قال تبارک و تعالی، جیسے کہ اللہ پاک نے دوسری صورت میں فرمایا جو آپ پڑھ چکے ہیں، واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا وقال تعالی فالق الاصباح وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا ذالک تقدیر العزیز العلیم. اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پہ قادر ہے، دن کے پیدا کرنے پہ بھی قادر، رات کے لانے پہ بھی قادر، اور رات کو پرسکون بنانے والے، سورج اور چاند کے ذریعے حساب اور نظام قائم رکھنے والے، چونکہ ہر چیز پہ وہ غالب ہیں اور علم والے ہیں. وقولہ تبارک و تعالی ما ودعک ربک وما قلا، ما ودعک من ای ما ترکک، تیرے رب نے تجھے نہیں چھوڑا، وما قلا ای وما ابغضک، اور نہ تیرا رب تجھ پہ ناراض ہے. اور اس کے بعد فرمایا وللآخرۃ خیر لک من الاولی، اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے، اس حویلی سے آنے والی آخرت کی جو حویلی ہے وہ زیادہ بہتر ہے، یا اس گھڑی سے ار آنے والی گھڑی جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے. والدار الاخرت خیر لک من هذه الدار، ولہذا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ازاد الناس فی الدنیا واعظمهم لها اطراحا کما ہوا معلوم بالضرورت من سیرته. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جب اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی آپ کے لیے دار آخرت جو ہے وہ دار دنیا سے زیادہ بہتر ہے، تو حضور پاک نے دنیا میں ایسے زندگی گزاری زاہدانہ کہ نہ کوئی لباس میں، نہ کھانے میں، نہ پینے میں، بالکل سادہ زندگی. کیوں؟ فرمایا کہ ہمیں آخرت جب اللہ نے کہہ دیا آپ کے لیے بہتر ہے، ہمیں دنیا کی ضرورت ہی نہیں. اس لیے ایک دفعہ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے لیے اعلیٰ لباس لے آئیں، اعلیٰ جوڑا لے آئیں، آپ پہنا کریں. آپ نے فرمایا کیا کہہ رہے ہو، قیامت قائم ہونے والی ہے، یہ دنیا فنا ہو جانے والی ہے، یہ دنیا مٹ جانے والی ہے، ہمیں اس لباس سے کیا ضرورت ہے. تو اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم، آپ کا فکر، آپ کی تمنا، آپ کی طلب جو تھی پھر وہ آخرت کے لیے تھی، دنیا کی تو آپ کو ضرورت ہی نہیں. یعنی اپنے آپ کے گھر میں ایک ٹاٹ ہوتا تھا، ٹاٹ اسی کو ڈبل کر لیتے تھے تو وہ بستر بن جاتا، اسی کو کھول دیتے تھے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھنے کی جگہ بن جاتا. آپ کے سرانے مبارک کے اندر جو ہے، یعنی آپ اندازہ کریں کہ چمڑے کا سرانہ، وہاں شوہا لیف، اور اس کے اندر جو ہے کوئی کپاس نہیں ڈالی ہوئی تھی، بلکہ آپ نے یہ دیکھا نا جس سے رسیاں بنائی جاتی ہیں، یہ ڈالا ہوا تھا اور یہ سرانہ تھا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور لکڑی کا پیالہ، اور اتنا بڑا پیالہ سادہ ہوتا تھا جس میں آپ کے پاس جو چیز بھی آئی درمیان میں رکھی اور سارے صحابہ کو بٹھایا اور کھا لیا صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کروڑوں صلاۃ و سلام حضور پاس. آپ کے حجروں کے دروازے نہیں تھے، موٹا ایک ٹاٹ پڑا رہتا تھا وہی دروازہ تھا، بلکہ بعض صحابہ کہتے ہیں کہ ہم حضور کی جب زیارت کے لیے گئے، حضور لیٹے ہوئے تھے، آپ اٹھ کے جو بیٹھے تھے تو جس پرچے پہ حضور لیٹے تھے پورا نقشہ بنا ہوا تھا حضور کے جانے مبارک، کیونکہ نیچے کوئی کپڑا ہی نہیں بچھایا، اسی پہ لیٹ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم آتے مٹی پہ بیٹھ جاتے، صحابہ کے ساتھ بے تکلف آ کے بیٹھ جاتے. اس لیے کیونکہ خانہ ازہد الناس،
سب سے زیادہ دنیا کو چھوڑنے والے، زہد کے ساتھ زندگی گزارنے والے، کیونکہ آپ کی نظر جو تھی وہ صرف آخرت پر. اور اس کے بعد فرماتے ہیں مفسر رحمۃ اللہ علیہ، ولما خیر علیہ السلام فی آخر عمرہ بین الخلد فی الدنیا الی آخرہ ثم الجنہ وبین السرور اللہ رجل سالما عند اللہ الہذی الدنیا الدنیہ. اس لیے مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے پیارے نبی کو اختیار دیا. اللہ نے اختیار، دیکھیں کتنی بڑی شان ہے میرے نبی محمد وسلم. مسلمانوں دعا کرو اللہ ہمیں حضور کی شان نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی سیرت سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی سیرت پر ہمیں قدم بقدم چلنے کی توفیق عطا فرمائے. شان وہ ہوتی ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہمیشہ حدود کے اندر جب رہیں گے تو شان ہوگی، جب حدود سے نکل جائیں گے تو پھر شان کے بجائے ایمان کے خطرہ ہو جائے. تو اس لیے فرمایا مفسر رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اللہ پاک نے اختیار دیا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اختیار ہے، اگر آپ دنیا میں رہنا چاہتے ہیں تو میں قادر ہوں، آپ کی عمر ہم بڑھا دیتے ہیں، جب تک دنیا رہے گی آپ بھی رہیں گے، جب دنیا ختم ہوگی تو پھر آپ آ جائیں گے جنت میں، اور اگر آپ چاہتے ہیں تو جو عمر ہم نے مقرر فرما دی اسی میں آ جائیں اپنے اللہ کے پاس. حضور نے فرمایا میں دنیا میں نہیں رہنا چاہتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا لکھا اختیار کر لیا. تو اب کتنی بڑی شان ہے کہ اللہ نے عبد خیرا، اللہ نے اختیار دیا کہ جی آپ رہنا چاہتے ہیں تو رہے. تو وہ اللہ قادر ہے جو اصحاب کہف والوں کو 309 سال تک نیند میں سلا کے زندہ کر دے تو حضور کی عمر بڑھ جائے، کوئی مشکل بات؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کیا مشکل ہے؟ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس دنیا کو اختیار نہیں کرتا بلکہ میں اپنے اللہ کے نکاح کو اختیار کرتا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 سال یا 65 سال ہوئی. قال الامام محمد حدثنا يزيد قال حدثنا مسعودي عن ابن مران ابراهيم النخي عن علقمه عن عبد الله وابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال اضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم على سرير فصر في جنبه ولما استيقظ جعل امسك جنبه وقال يا رسول الله لا اذنتنا حتى نبسط لك على الحصير شيئا فقال رسول الله ثم لي وللدنيا انما مثلي ومثل الدنيا كراكب انتار شجره ثم راح وتركها رواه الترمذي وابن ماجه من حديث مسعودي به وقال الترمذي حسن صحيح. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اس سند کے ساتھ صحیح حدیث روایت کی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ لیٹے آپ پرچھی پر، علی حصیر، یہ جو کھجور کے پتوں سے پرچے بناتے ہیں ہمارے اب ملکوں میں تو عام ہوتے ہیں، آپ اس میں لیٹی فاثر فی جنبی کہ وہ پرچہ جو تھا آپ کے پورے بدن مبارک پہ اس نے اپنا اثر چھوڑا اور نشان بن گئے. تو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے تو ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اللہ آزنتنا، آپ نے ہمیں کیوں نہ خبردار کیا، یعنی آپ نے ہمیں کیوں نہ حکم دیا، نبسط لکا، ہم آپ کے لیے کوئی کپڑا بچھا دیتے، کوئی نرم چیز بچھا دیتے تاکہ آپ کے بدن مبارک کو تکلیف نہ ہوتی. حضور نے فرمایا عبداللہ بن مسعود کیا کہتے ہو، میری مثال تو ایسی ہے کہ جیسے کہ ایک سوار سفر کر رہا ہوتا ہے اور سفر کے اندر کسی درخت سایہ دار کے نیچے رک جاتا ہے اور اس کے بعد درخت کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے، ہم تو اس دنیا میں مسافر ہیں، زندگی گزارنے کے لیے آئے ہیں، اس دنیا کو چھوڑ کے جب چلا جانا ہے تو پھر انتظام کرنے کا کیا فائدہ. پر میں جیسے ایک مسافر آتا ہے راستے میں دیکھتا ہے گرمی پڑ رہی ہے، ایک درخت سایہ دار ہے، سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھ جاتا ہے، آرام کر لیتا ہے، پھر اپنے سفر کو روانہ ہو جاتا. ہم نے تو سب سفر کر رہے ہیں اور آخرت کی طرف جا رہے ہیں، ہم تو دار آخرت کی طرف جا رہے ہیں. تو جیسے مسافر یہ نہیں کرتا کہ اب آپ جاتے ہیں پلیٹ فارم پر، ٹرین پہ آپ نے سوار ہونا ہے یا ایئرپورٹ پر آپ نے سوار ہونا ہے، تو کوئی آدمی بھی نہیں کرتا کہ بستر کھول کر لگانے شروع کر دے، ہر آدمی سامان باندھے ہوئے بس تیار کھڑا ہے کہ ابھی آیا آواز اور ہم بھاگے. اسی طرح دنیا تو ایسی ہے، کوئی پتہ بھی نہیں ہے کہ ابھی ہم اٹھیں گے بھی کہ نہیں اٹھیں، ابھی ہم ایک قدم بھی چلیں گے کہ نہیں چلیں گے. فرمایا پھر کپڑوں کا اور بستروں کا اور انتظام کرنے کی کیا ضرورت. اور اس کے بعد فرماتے ہیں مفسر رحمۃ اللہ علیہ وقوله تبارک و تعالی ولسوف یعطیک ربک فترضا، اللہ نے فرمایا کہ ہم آپ کو دیں گے یعنی فی الدار الاخرہ،
آخرت میں آپ کو دیں گے. یعطی هو الطائر رضی فی امتی بما عده له من الکرامہ ومن جملة دینار القوسر الذي افتاه قباب اللؤلؤ المجوف وتين مسك اصفر كما سیاتی. اللہ تبارک و تعالی آپ کو آخرت میں آپ کی امت کے حق میں شفاعت منظور فرمائیں گے اور اتنی منظور فرمائیں گے کہ اپنے پاک پیغمبر کو راضی کر دیں گے, کیونکہ اللہ نے وعدہ فرما دیا ہے کہ ہم آپ کو اتنا دیں گے فترضا, آپ راضی ہو جائیں. اور مفسر فرماتے ہیں اس کے علاوہ اللہ پاک نے جو جنت میں آپ کے لیے عظمت اور آپ کے لیے عزت اور آپ کے لیے اعلیٰ اعلیٰ نعمتیں رکھی ہیں, جیسے کہ اللہ آپ کو نہر کوثر عطا فرمائیں گے جس کے کنارے جو ہیں وہ موتیوں سے بنے ہوئے ہوں گے اور جس کے نیچے مٹی اور ریت کے بجائے جو ہے مسک ہوگی. اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اور زیادہ نعمتیں بھی عطا فرمائیں گے. کما وقال الامام ابو عمرو الاوزاعی عن اسماعیل ابن عبداللہ ابن المهاجر المخزومی عن علی ابن عبداللہ ابن عباس النبی قال اورد علی رسول اللہ سماع مفصول امتی من بعدی کنزن کنزن ضرب ذلك فانزل الله تعالى فلا سوف يعطيك ربك فترضى فأعطاه في الجنة ألف ألف قصر في كل قصر ما ينبغي له من الأزواج والخدم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاک نبی کو دکھلایا ما اورد علی رسول اللہ, اللہ پاک نے اپنے پیغمبر کو دکھایا کہ میرا مدنی آپ غم نہ کریں, یہ ملک بھی آپ کی امت فتح کرے گی, یہ ملک بھی آپ کی امت فتح کرے گی, یہ ملک بھی آپ کی امت فتح کرے گی. حضور بڑے خوش ہوئے. اللہ نے فرمایا یہ تو دنیا ہے, ہم آخرت میں تو آپ کو دیں گے کہ آپ دیکھیں گے تو مالا عین رات بلا ادن سمیات. فرمایا الف الف قصر, او ہزار ہزار کو ہزار سے ضرب دیں تو کتنا بن جائے گا, ایک اتنا محل محلات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے جائیں گے. اور فرماتے ہیں فی کل قصر ما ينبغي له من الازواج والخدم, اور پھر ہر محل کے اندر آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالی بیویاں اور آپ کے لیے خدم جو ہیں رکھیں گے. رواہ ابن جریر بن یاد من طریق ہی وهذا اسناد صحیح الى ابن عباس وزادہ ما يقال الا عن توقيف. یہ روایت صحیح ہے, حضرت ابن عباس اپنی طرف سے تو نہیں کہہ سکتے. وقال سدی ابن عباس ان رضا مسلم لا يصعد من اهل بيته النار. ایک روایت یہ بھی آئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا یہ ہے کہ آپ کے اہل میں سے کوئی بھی جہنم میں نہیں جائے گا. رواہ ابن جریر بن حاتم قال سنیان بذلک الشفاعہ, ان نے فرمایا اس سے مراد ہے کہ اللہ قیامت میں آپ کو شفاعت دیں گے. وہکذا قال ابو جعفر الباقر وقال ابو بکر ابن ابی شیبہ حدثنا معاذ بن جامع بن ساری یزید بن زیاد ابراہیم بن عبد اللہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان آل بیت اختار اللہ لنا الآخرۃ علی الدنیا فلسوف یعطیک ربک فترضا. حضور پاک نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اور میرے آل بیت والوں کو آخرت کی نعمتیں دی ہیں دنیا کے بجائے, کہ دنیا کے بجائے جو ہے وہ آخرت میں ملے. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ دنیا میں حضور کے لیے زکات بھی جائز نہیں تھی, آپ کی اولاد کے لیے زکات بھی جائز نہیں رکھی گئی, کہ دنیا کی تو فانی جیت ہے اور یہ دنیا جو ہے دنیا ہے. اللہ نے فرمایا ہم تو آپ کو جو انعامات دیں گے اور آپ کے اہل بیت کو جو انعامات دیں گے وہ سب کے سب آخرت میں ہیں, تو جتنا دنیا میں کم ملے گا اتنی آخرت میں زیادہ ملے گا, اگر جتنا دنیا میں ہم لذتیں اٹھا لیں گے اتنی آگے ہمارے لیے کمی ہو جائے گی. اسی فرمایا والا سوف یعطیک ربک فترضا, اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اور مجھے بھی حضور کی سیرت پر آپ کے حکم پر آپ کی سنت پہ چلنے کی توفیق. کہتا ہے جی کہ ایک آدمی نے کہ میں نے ہوٹل میں مثلاً کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد میں نے مثلاً واپس لینے تھے 10 ریال, رش کا وقت تھا, ہوٹل والے نے غلطی سے مجھے 20 ریال دے دیا, تو یہ لینا جائز؟ سیدھی بات ہے, حرام ہے, کیوں جائز ہے؟ یہ کوئی مسئلہ ہے پوچھنے والا؟ بھائی تم نے 10 لینے ہیں, تمہارا حق 10 ہے 10, اس کو جا کے واپس کرو. پتا ہے کہ حرم کے باہر جو چپل یا پرانے کپڑے پڑے ہوتے ہیں اور پھر اس کو لے جاتے ہیں پھینکنے کے لیے یا جلانے کے لیے, تو اس میں سے اگر ہم نے کوئی چپل اٹھا لیا, بھائی افضل بات یاد رکھیں, سب سے بہتر بات یہ ہے کہ اللہ کے حرم میں کوئی پھینک دے کوئی کچھ کرے تم نہ اٹھاؤ. حرم کے لکتے کا حکم بھی یہی ہے کہ اگر کوئی چیز پڑی ہو تو نہ اٹھاؤ, کیونکہ حرم شریف کے اندر آ کے ہم قیامت میں چپلوں میں پکڑے جائیں,
پرانے چپلوں میں ہم پکڑے جائیں تو کیا ہمارا حج ہوا اور کیا ہمارا عمرہ ہوا. اور پھر یہ ضروری نہیں ہے کہ لوگوں نے پھینکا ہے, لوگ بیچارے باہر رکھ کے آتے ہیں کہ جو نماز پڑھ کے طواف کر کے جائیں گے ہم لے لیں گے, تو لوگوں نے پھینکا نہیں ہوتا. ہاں اگر آپ کو یہ یقین ہے کہ جس کی چپل ہے یا جس کا احرام ہے وہ بڑا آدمی ہے, احرام سے فارغ ہوا اس نے پھینک دیا گیا میں نہیں لے جاتا, اس کے استعمال کرنے کی تو اجازت ہو سکتی ہے کہ مالک نے خود اپنی مرضی سے پھینکا. لیکن ایک آدمی تو باہر رکھ کے آیا ہے چپل, نواقف آدمی ہے کہ باہر نکلوں گا اور میں چپل لے لوں. اچھا بعض لوگ ایسا کرتے ہیں کہ روزانہ ایک چپل لے جاتے ہیں اور واپس آ کے چھوڑ دے, اور بعض لوگوں نے ایک مسئلہ بنا لیا ہے کہ جی ایک چپل خرید کر کے حرم کے باہر چھوڑ دو پھر روزانہ تم لے جاؤ. یہ اچھی بات ہے, اس کا مطلب ہے کہ ایک قمیض لے کے چھوڑ دو ساری زندگی لوگوں کے قمیض پہنتے رہو, ایک ٹوپی لا کے چھوڑ دو اور ساری زندگی لوگوں کی ٹوپیاں پہنتے رہو, یہ کون سی بات ہوئی. بالکل کوشش کریں ایسی چیزوں کو نہ اٹھائیں, وہ پھینک دیں جلا دیں کہیں لے جائیں, کیا فائدہ ہمارے مقدر میں. اللہ نے جب حرم کی سرزمین لکھی ہے تو ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بلا وجہ قیامت میں ماخوذ ہو جائیں, اس لیے احتیاط کریں اور بچنے کی کوشش کریں. اپنے چپل جو ہیں اپنے جوتے جو اپنے آگے رکھیں, نماز پڑھ رہے ہیں اپنے آگے رکھ لیں, اپنے دو ٹانگوں کے درمیان میں رکھ لیں تاکہ ضائع نہ ہوں, جب اٹھے اپنے ہاتھ میں لیں اور چلے جائیں. صبح کی نماز فرض کے بعد اگر ہم سنتیں رہ جائیں اور پڑھ لیں کوئی حرج نہیں, جائز ہے. سورج کے بعد پڑھیں تب بھی جائز ہے. میں حدود مکہ سے باہر رہتا ہوں, طائف والے میقات کے اندر رہتا ہوں, تو اپنے گھر سے جب آئیں تو احرام باندھ سکتے ہیں. اگر یہاں کا رہنے والا ہے وہ میقات سے باہر چلا گیا اور اس نے عمرہ کر لیا, ایک موٹی بات یاد رکھیں, جس نے شوال میں عمرہ کیا وہ متمتع ہو جائے گا, اس کا حج تمتع ہوگا اور مینا میں اس کو تمتع کی ایک بکری دینی ہوگی, اور جن لوگوں نے عید کے بعد عمرہ نہیں کیا ان کا حج مفرد ہو. ایک موٹی بات یاد کہ جو لوگ رمضان کے بعد عمرہ نہیں کیا ان کا حج مفرد ہے, ان کے لیے حج کی بکری واجب نہیں ہے, اور جن کا رمضان کی عید کے بعد یعنی رمضان کے بعد شوال آ گیا اس میں عمرہ ہے تو ان کا تمتع ہے, ان کو حج کی ایک بکری دینی ہوگی. اگر وہ غریب ہیں تو تین روزے رکھ لیں گے اور سات روزے جا کے گھر رکھ لیں. ایک موٹا مسئلہ یاد رکھو, بار بار پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں. جو لوگ یہاں مقیم ہیں ان کا ہو گئی حج مفرد, اور کوئی حج ہے ہی نہیں ان کا. یہ وہی بات ہے, میں اگر بیوی بچوں کو لے گیا اور پھر انڈیا جا کر واپس اپنا لیا آیا, جب واپس آئیں گے تو آپ عمرہ کریں گے, آپ کا حج بھی تمتع ہوگا. کہتے ہیں جی ہمارے یہاں ایک گیس بنتی ہے بایو گیس, جس میں جانوروں کے گوبر اور انسان کے پخانہ وغیرہ بھی ہوتے ہیں, گیس پیدا ہوتی ہے. کوئی بات نہیں, یاد رکھیں جب ایک چیز جل جائے اور اس کی حیثیت بدل جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. مثلاً ایک پاخانہ جلا کے راکھ بن گیا تو راکھ کے حکم میں آئے گا, وہ پاخانے کے حکم میں نہیں رہے گا. اور پھر جب اس سے گیس بن گئی, اس گیس کے نیچے ہم کوئی کھانا پکا رہے ہیں تو کوئی شبہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, شبہ کا حرام ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جیسے مثال کے طور پر کوئی چیز ہے اس کی حیثیت ہی بدل گئی, یعنی وہ چیز اپنی اصلیت ہی نہیں رہی, اصلیت ہی اس کی تبدیل ہو گئی ہے, تو بات ختم ہو گئی. شوال میں ابھی میں نے بتا دیا, جس نے شوال میں عمرہ کیا اس پہ حج لازم ہو جاتا. بھائی ایک موٹی بات یاد رکھو, جو امیر آدمی ہے صاحب نصاب ہے صاحب استطاعت, چاہے عمرہ کرے نہ کرے حج اس پہ فرض ہے, چاہے وہ مکے میں آیا ہو نہ آیا ہو. اور اگر غریب ہے تو اس پہ حج فرض ہے نہیں. اگر یہاں آ گیا ہے اور اللہ نے پہنچا دیا ہے اور کوئی قانونی مجبوری نہیں ہے تو بہتر ہے کہ وہ حج کرے, اگر مجبوری ہے چلا جائے, جب اللہ نصیب کرے آ جائے. آٹھ تاریخ کو جب ہم نے مینا جانا ہے تو ہم طواف اور صفا دوڑیں گے, کوئی نہیں دوڑیں گے, آپ اپنے گھر سے احرام باندھیں اور مینا چلے جائیں. بھئی آپ تو میرے خیال میں حرم شریف میں ہیں فارغ, اب دیکھیں اتنے سوال جو لکھتے رہے ہیں. میں نے رمضان میں عمرہ کیا حج مفرد ہوگا, شوال میں کرو گے تمتع ہوگا, حج بدل کے احرام باندھ سکتا ہوں. جس کا حج بدل ہے پہلے وہ علیحدہ ملے اور خود مسئلے پوچھے. نماز سے پہلے بسم اللہ بسم اللہ ہر اچھے کام سے پہلے پڑھنی چاہیے, یا نماز کے اندر جب پڑھتے ہیں وہ بھی کافی ہے.
حنفی مسلک کے مطابق امام کے پیچھے میں فاتحہ پڑھو نہ پڑھو، حنفی حضرات کے نزدیک امام کا پڑھنا جو ہے وہی مقتدی کے لیے کافی ہے. چاروں امام برحق ہیں، ان میں اختلاف کیوں ہے؟ اختلاف ان میں نہیں، آپ کی عقل میں ہے، ان میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے. ہر بات کے اندر سمجھنے کا مسئلہ ہوتا ہے. ایک بات ہے، اچھا ایک امام کو ایک حدیث پہنچی ہے، دوسری نہیں پہنچی. اس زمانے میں ٹیلی فون تو نہیں تھا کہ پوچھ لیتے ایک دوسرے سے. ایک صحابی حضور سے حدیث سنی اور وہ تشریف لے گئے جہاد پہ، انہوں نے وہ حدیث پورے علاقے میں پہنچا دی، دوسری حدیث ان کو ملی ہی نہیں. اس لیے اختلاف، اور پھر اختلاف ان مسئلوں میں نہیں ہے جو مسئلے قرآن و سنت سے ثابت ہے. اختلاف بھی ان مسائل میں ہوتے ہیں جن مسائل میں دو حدیثیں مل رہی ہیں. اب جیسے آپ پڑھتے ہیں التحیات، ایک روایت عبداللہ ابن مسعود کی ہے، ایک روایت ابن عباس کی ہے رضی اللہ عنہ، وہ بھی صحابی ہیں، وہ بھی صحابی ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے عبداللہ ابن مسعود والی روایت لے لی، امام شافی نے عبداللہ ابن عباس کی روایت لے لی، تو دونوں حق پہ ہیں. اب کسی امام نے آپ کو کہا کہ مغرب کی نماز چار رکعتیں پڑھو، کسی امام نے آپ کو کہا کہ عشاء کی نماز جو ہے پانچ رکعت پڑھو؟ تو جو مسئلے قرآن میں اور نص میں موجود ہیں ان میں جھگڑا ہوتا ہی نہیں. اس لیے آپ کو جب اللہ علم دیں گے تو آپ کو بھی یہ باتیں سمجھ آ جائیں گی انشاءاللہ. چار مسلے تھے، وہ مسلے کی بات کیا ہے؟ معنی یہ ہے چاروں امام، اور الحمدللہ یہاں فقہ مذاہب اربع تمام کتابیں بھی موجود ہیں، اور ہر امام کی عزت و احترام کیا جاتا ہے. باقی فتویٰ اور معاملات امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر دیے جاتے ہیں. تو جون جی توسیع ہوتی جائے گی تو شکل تو تبدیل ہوگی حرم کی. طواف کے دوران لوگ قرآن پڑھتے ہیں، کوئی حرج نہیں. آپ نے حاضر ناظر کا مسئلہ بھی بیان کیا تھا. اب لوگ جو ہے چاند پر پہنچ جاتے ہیں، تو حاضر ناظر سے چاند پر پہنچنے سے آدمی حاضر ناظر ہو جاتا ہے. عجیب بات ہے نہ، یہ جب بندہ پیدا نہیں ہوا تھا پھر کہاں تھا حاضر ناظر، اور جب یہ مر جائے گا پھر کہاں ہوگا حاضر ناظر؟ اور ان کا چاند پر تو یہ پہنچ گیا، جہنم جو اللہ نے پیدا کی اس میں بھی دیکھ رہے ہیں. عجیب باتیں کرتے ہیں، وہی عجیب مسئلے سمجھ رہے ہو تم. چاند پہ جانے سے آدمی حاضر ناظر ہو جاتا ہے. قبر جو ہے سوال کیا جاتا ہے، اور کتنے لوگ مرتے ہیں، اور سوال کرنے والے فرشتے بہت ہیں، فکر نہ کرو. حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تکبیر ہوتی تھی تو لوگوں کے سینوں پہ ہاتھ پھرا کے برابر کرتے تھے. مراد یہ ہے کہ کوئی آگے ہوتا اس کو کہتے ذرا پیچھے ہو جاؤ، تم آگے ہو جاؤ ذرا پیچھے، یہ مراد. یہ نہیں کہ اس وقت سینوں پہ ہاتھ پھیرتے تھے، مراد یہ تھا کہ بھی برابر کھڑے ہو. کسی کا سینہ نکلا ہوا، حضور نے اس کو پیچھے کر دیا. یہ مراد ہے حدیث مبارک. آتا ہے جی کہ جب آدمی مر جاتا ہے تو قبر پہ السلام علیکم کہتے ہیں، بالکل اللہ پاک پہنچاتے ہیں، اللہ قادر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، وہ عالم برزخ کی حیات ہوتی ہے. حیات کے ساتھ لوگ قدموں کو گنتے ہیں اور قرآن لے جاتے ہیں، یہ بدعت ہے. جس نے زندگی میں قرآن نہیں پڑھا، مرنے کے بعد ساتھ لے جاؤ تو کیا فائدہ دے گا؟ میں مدینہ شریف سے بغیر احرام کے آ گیا تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ایک بکری بطور دم ادا کرے اور عمرہ بھی قضا کرے. باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ اگر اس کی عمرے کی نیت نہیں تھی، کاروبار تھا، ملازمت تھی، یا اور بھی معاملہ تھا، تو کوئی جرمانہ نہیں. مدینہ منورہ سے پہلی رات کو آگے چار بجے تک عمرہ کر لیا تھا، خیر رہے، کوئی بات نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمت کرے، اس کا بھی حج جو ہے حج افراد ہوگا، کیونکہ اس کا زیادہ وقت جو ہے وہ رمضان میں گزرا. ایک آدمی کو اگر جدے سے آ رہا ہو، احرام باندھا ہوا اور اس کو کسی وجہ سے واپس کر دیا جائے، تو اس کے ذمہ دم بھی ہوگی، کیونکہ یہ قاعدہ ہے. اسی کو کہتے ہیں دم احصار. جب حضور آ رہے تھے آپ کو روک دیا گیا تو آپ نے باقاعدہ دم دی، اور پھر آ کر عمرہ بھی آپ نے قضا کیا. پاکستان سے میں آ رہا تھا، احرام میرے پاس موجود نہیں تھا، جدے میں ٹھہرنے کا ارادہ تھا، تو ٹھہرنے کا ارادہ تھا پھر دم نہیں پڑتی. جنازے کی نماز میں اللہم اغفر لحینا ومیتنا، اس کے بعد اللہم انک عفو کریم عظیم طیب العفو والعافیہ، یہ دعا تو جنازے کی دعاؤں میں شامل ہی نہیں ہے. جنازے کی دعاؤں میں اور دعائیں ہیں، اللہم اغفر لحینا، اللہم اغفرهم وارحمهم وتجاوز عنهم، اللہم وسع نزلهم، اللہم اکرم نزلهم وسع مدخلهم،
اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسل خطاياه من الماء والثلج والبرد. تو یہ جو دعا ہے یہ جنازے کے اندر نہیں ہے، پتہ نہیں ہے کیا ہے جی. نماز سفر کے اندر دو نمازیں اکٹھی پڑھنا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اکٹھی پڑھے، لیکن اس طرح پڑھے کہ زہر کو آخر وقت میں پڑھے اور عصر کو پہلے وقت میں پڑھے. اور باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ مطلقاً نماز سفر کے اندر دونوں نمازیں ملانا جائز. عمرے کے لیے آیا تھا رمضان شریف میں، اچھا اس کے بعد واپس چلا گیا، واپس چلا گیا چلا گیا، قانون کے خلاف کیوں کرے؟ یہ اسلام کی حکومت ہے، اس کے حکم کے مطابق چلو. ہم تو خود جھوٹ بولتے ہیں نا، وہاں سے جو آئے آپ نے عمرہ لکھا تھا، حج لکھا تھا نا، آپ بتائیں وہاں عمرہ لکھا تھا، پھر کیوں حج کر رہے ہیں؟ عمرہ کرو جاؤ. تو جھوٹ ہم بول رہے ہیں کہ یہ ہمیں تکلیف پہنچا رہے ہیں؟ جب ہم اللہ کے کعبے کے لیے بھی جھوٹ بولیں تو مجرم ہم ہیں یا وہ ہیں؟ ہم نے لکھا ہے جو فارم بھرا ہے، کبھی کبھی حلفیہ بھی آن دیتے ہیں باقاعدہ ماشاءاللہ، اور لوگوں کے محرم بن جاتے ہیں، فرضی عورتیں ساتھ لے آتے ہیں بہنیں بنا کر. تو ہم اپنے اعمال کو دیکھیں گے، ان کو دیکھیں. جو حج کے لیے آئے وہ حج ہے، عمرے کے لیے آئے عمرہ ہے، کام کے لیے آئے کام ہے. ہر چیز کا کھانا علیحدہ ہے، کاغذ علیحدہ ہے، ہر چیز علیحدہ ہے. تو جھوٹ ہم بول رہے ہیں، تو اگر ہمارے جھوٹ کی وجہ سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے تو کسی کا گلہ نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی آدمی حجامت کا کام کرتا ہے تو داڑھی، اس کو داڑھی نہیں موڑنی چاہیے، داڑھی موڑنے پر جو کچھ ملے گا وہ حرام ہے، گناہگار ہے. مسجد کے اندر امام کے پیچھے عورت نماز پڑھ سکتی ہے؟ پڑھ سکتی ہے. زمزم کا پانی کس چیز میں استعمال کرے؟ جس چیز میں مرضی ہے استعمال کرے. جب حضرت اسماعیل علیہ السلام یہاں آتے تو کوئی اور پانی تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کھانا پینا نہانا غسل کس سے کرتے تھے؟ تو اگر بے ادبی تھی تو اللہ کا نبی توہین کرتا تھا اس پانی کی. اللہ کے بندے یہ پانی ہے، ویسے اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے، آپ چائے بنائیں گوشت پکائیں کوئی منع نہیں. یہ تو لوگوں نے مزرا بنا رکھا ہے جی، زمزم کے پانی کو آگ پر نہ چڑھانا، بندہ آگ پہ چڑھ جائے زمزم کا پانی نہ چڑھے. جو روٹی حضرت نگل رہے ہیں وہ چڑھ جائے، گوشت چڑھ جائے، بکرا چڑھ جائے، مکے کے سارے چاول پکا کے کھا جائے، زمزم نہ چڑھے. یہ بے ادبی ہو رہی، کوئی بے ادبی نہیں، مقصد توہین نہ ہو. یاد رکھو دلوں کے اندر الٹا یہ مقصد ہو کہ الحمدللہ کھانے میں بھی زمزم ہے، میرے سالن میں بھی زمزم ہے، تاکہ ہر چیز میں زمزم استعمال کروں. لیٹرین میں پتہ نہیں سلام دینا نہیں، جب آدمی لیٹرین کے اندر ہے سلام کا جواب نہ دے. پانی زمزم غسل کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں. عید کا گوشت خود کھانا، خود بھی کھائے، پڑوسیوں کو بھی دے، ہمسایوں کو بھی دے،